آداب ناظرین، ٹی وی 11 کے اردو خبرنامے میں آپ سب کا استقبال ہے. میں ہوں سید حبیب. حیدرآباد کے پرانے شہر چندرن گٹا پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا ہے. اس واقعے کو دیکھنے اور سننے کے بعد آپ کے پیروں سے زمین ہل جائے گی اور آپ کو دیکھنے کے بعد ایسا محسوس ہوگا کہ اس دنیا میں انسانیت زندہ ہے یا مر گئی. اب واقعہ سنیے. چندرن گٹا پولیس اسٹیشن کے حدود میں شوہر نے بے رحمی سے اپنی بیوی کا قتل کر دیا ہے. وجہ بہرحال جو بھی ہو سکتی ہے، مگر کسی کی جان لینے کا حق کسی کے پاس نہیں ہے. چندن گٹا علاقے میں یہ واقعے کے بعد وہاں کے علاقے میں ایک خوف کا ماحول اور منظر نظر آیا ہے. اس قتل کے بعد فوری اس موقع واردات پر مقامی لوگوں نے دی اطلاع. پولیس کے اعلیٰ آفیسر اور انسپکٹر اے سی پی موقع واردات پر پہنچ گئے ہیں. ایک کیس بک کرتے ہوئے باڈی کو عثمانیہ ہاسپٹل شفٹ کر دیا گیا ہے. اس میں حیرت کی بات تو یہ ہے، قتل کرنے والا وہ ظالم قاتل شوہر 7:30 بجے کے درمیان قتل کرا اور 10:30 بجے کے درمیان پولیس اسٹیشن میں جا کر وہ جھک گیا ہے. اب دیکھنا یہ چاہیے کیا پولیس اس کے خلاف کڑی سے کڑی کارروائی کرے گی یا نہیں. بہرحال پولیس کے اعلیٰ آفیسر نے بات چیت کرتے اس چیز کا خلاصہ کیا ہے کہ دونوں کے بیچ میں چند دنوں سے چھوٹے موٹے جھگڑے چل رہے تھے. بہرحال اس جھگڑوں کی وجہ سے ہی یہ قتل کا واقعہ پیش آیا ہے. مگر لڑکی کے گھر والوں کا اور وہاں کے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اس لڑکی کے گھر والوں کو انصاف ملے، لڑکی کو جو قتل کیا ایسے قاتل شوہر کے خلاف کڑی سے کڑی کارروائی کر رہے. بہرحال دیکھنا یہ چاہیے کیا ہمارے تلنگانہ ریاست کی فرینڈلی پولیس کیا اس قاتل کو سزا دلانے میں کامیاب رہے گی یا پھر نظر انداز کرے گی. اس کا تو ہمیں انتظار ہے. آج قریب 7:30 بجے کے ٹائم پہ احمد با اسماعیل 26 سالہ سلالہ کے رہنے والے، ان کی وائف فاطمہ کا مرڈر کر کے پولیس اسٹیشن میں 10:30 بجے سرنڈر ہو گئے. اور کیا بولتے، یہ لوگ کی شادی 1 سال پہلے ہوئی تھی، لاسٹ فبروری میں ہوئی تھی. تو کچھ ایشوز چل رہے تھے، فیملی ایشوز چل رہے تھے، ان کی فیملی میں شادی ہوئی، تھوڑے ایشوز چل رہے تھے. بہرحال وہ ایشوز کے اس میں آج کیا بولتے 7:30 بجے کے ٹائم پہ یہ مرڈر کر دیا. سر فاطمہ کی ایج کیا ہے؟ فاطمہ کی ایج 22 سال ہے. احمد با اسماعیل کی ایج کیا بولتے 26 سال. احمد اسماعیل کیا جاب کرتے ہیں؟ باؤنسر ہے. ریزن کیا ہے سر؟ فیملی ڈسپیوٹس ہے، ہسبینڈ وائف کے بیچ میں ڈسپیوٹس ہے. تھوڑا بیچ میں بات چیت چلی لیکن پھر آج کی اردو خبریں. تیلگو اور اردو خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. پولیٹیکل پنچ اور کرائم نیوز کے لیے اور خصوصی پروگرام کے لیے دیکھتے ہی رہیے ٹی وی 11. میں ہوں سید حبیب، مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.